سمجھتے ہوئے منظروں میں رکھے ہیں. محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ. ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں سبحان اللہ. گھروں کے دھستے ہوئے منظروں میں رکھے ہیں. بہت سے لوگ یہاں مقبروں میں رکھے ہیں. گھروں کے دھستے ہوئے منظروں میں رکھے ہیں. بہت سے لوگ یہاں مقبروں میں رکھے ہیں. ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر, ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر, ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھے ہیں. ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر, ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھے ہیں. حضرات, آج کے اس عظیم الشان پروگرام میں جن خطبہ کرام کو, شعراء کرام کو مدعو کیا گیا تھا, الحمدللہ ثم الحمدللہ, وہ سب کے سب جامعہ اہل سنت فیض الرسول میں تشریف لا چکے ہیں. خطیب ہندوستان حضرت علامہ مولانا شکیل احمد صاحب قبلہ بلند شہری, وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. مداح رسول پیکر ترنم شہنشاہ ترنم جناب محترم ناصر سبحانی صاحب کی چھابی, وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. مداح رسول اکرم جناب محترم اطہر رضا جمالی, وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. اور حضرات, آپ اپنے ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں ممبئی علم و حکمت عالم ماریو بیان حضرت علامہ قاری غلام غوث البرا صاحب قبلہ, وہ بھی مکمل شان خطابت کے ساتھ ممبر رسول پر تشریف فرما ہے. حضرات, بہت اچھے سامعین میرے سامنے موجود ہیں. حضرات, چار مصرے پڑھتا ہوں بہت کم وقت میں. اور حضرات, ممبر رسول پر میں نے دیکھا نہیں تھا ماہر درسیات حضرت علامہ مولانا قیصر رضا صاحب قبلہ مدرس جامعہ حاضہ, اور صوفی باصفہ ماہر علوم دینیہ حضرت علامہ مولانا محمد شریف احمد صاحب قبلہ مصباحی, وہ بھی تشریف فرما ہے. حضرت مولانا محمد فیضان اشرف صاحب قبلہ خطیب و امام چاند مسجد رچھا, وہ بھی تشریف فرما ہے. اور حضرات, شاعر اہل سنت مداح رسول اکرم جناب محترم مقصود قادری جوکھن پوری, وہ بھی مکمل شان شاعری کے ساتھ تشریف فرما ہے. حضرات, چار مصرے پڑھتا ہوں بہت تیزی کے ساتھ, بہت کم وقت میں اپنی بات رکھوں گا آپ کے درمیان, بہت مختصر ندامت. حضرات, چار مصرے پڑھوں سے پہلے جتنے بھی غلامان مصطفیٰ یہاں بیٹھے ہیں, ایک مرتبہ کسی کے باپ کے نام پر نہیں رسول پاک کے نام پر اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں یا رسول اللہ. ماشاءاللہ, اللہ آپ کے گھروں میں آپ کی عمروں میں بے پناہ برکت عطا فرمائے. ایک مرتبہ اور محبت سے کہتے ہیں یا رسول اللہ, اپنے ماں باپ کے نام پر کہتے ہیں سبحان اللہ. حضرات, مصرے پڑھتا ہوں. جو لوگ اپنے ماں باپ سے محبت کرتے ہیں, مجھے یقین ہے مصرے سننے کے بعد خاموش نہیں بیٹھ سکتے کہ دل میں نفرت اور لبوں پر بدعا ہوتی نہیں, دل میں نفرت اور لبوں پر بدعا ہوتی نہیں, سب خفا ہو جائے لیکن ماں خفا ہوتی نہیں. دل میں نفرت اور لبوں پر بدعا ہوتی نہیں, سب خفا ہو جائے لیکن ماں خفا ہوتی نہیں. ہم نے دیکھا ہے سفر میں روٹی ماں کے ہاتھ کی, ہم نے دیکھا ہے سفر میں روٹی ماں کے ہاتھ کی, باسی ہو جاتی ہے لیکن بے مزہ ہوتی نہیں. ہم نے کے ہاتھ کی باسی ہو جاتی ہے لیکن بے مزہ ہوتی نہیں. آئیے حضرات, ایک شاعر سے, ایک مداح رسول سے آپ کی ملاقات کرا رہا ہوں. حضرات, میں گزارش کروں گا شاعر اسلام مداح رسول جناب محترم مقصود قادری جوکھن پوری سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی نعت پاک سے ہم سامعین کو نواز دیں. آئیے حضرات, ان کا استقبال نعرے تکبیر کی صداؤں میں کر لیں اور ایسا نعرہ لگائیں جس نعرے کی آواز کفر و باطل کے ایوان سے ٹکرائے تو ان میں زلزلہ پیدا ہو جائے. سارا مجمع ہاتھوں کو اٹھا کر میرے نعرے کا جواب دے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیت, مسلک اعلی حضرت, عشق و محبت, عشق و محبت, بستی بستی, کریا کریا, جامعہ اہل سنت فیض الرسول, سرزمین رچھا, شاعر اسلام مقصود قادری, علماء اہل سنت, عزم محکم خرید سکتا ہوں, عزم محکم خرید سکتا ہوں, قوم کا غم خرید سکتا ہوں, عزم محکم خرید سکتا ہوں, قوم کا غم خرید سکتا ہوں, ایک پیسے پہ یا نبی لکھ کر سارا عالم خرید سکتا ہوں.